والثاني اتصال المسبب بالسبب، المراد بالسبب ما لا يكون علة أضيف إليها الحكم، وفي الاصطلاح ما يكون طريقا إلى الحكم، ولا يضاف إليه وجوب ولا وجود، ولا تعقل فيه معاني العلل، لكن يتخلل بينه وبين الحكم علة يضاف إليها كما سيأتي. مصنف رحمہ اللہ علت اور سبب کے درمیان فرق کی وضاحت کر رہے ہیں، اور آپ کو گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ جہاں علت معلول والا اتصال پایا جائے وہاں پر استعارہ دونوں جانب سے صحیح ہوتا ہے، یعنی علت بول کر معلول کا ارادہ یہ بھی صحیح ہے، اور معلول بول کر علت کا ارادہ کرنا یہ بھی صحیح ہے، دونوں جانب سے استعارہ درست ہے. آج آپ کو بتلا رہے ہیں وسان اتصال المسبب بالسببی، اور دوسری قسم جو ہے وہ اتصال سوری کی، وہ اتصال المسبب بالسبب ہے، یعنی مسبب کا اتصال کس کے ساتھ؟ سبب کے ساتھ. بھائی میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ سبب کسے کہتے ہیں؟ جو مفضی الی الشیء ہو، جو کسی شے تک پہنچانے والا ہو. بھائی کسی شے تک پہنچانے والا ہو. جی اب شارح بتلا رہے ہیں آپ کو المراد بالسبب ما لا يكون علة اضيف اليها الحكم، کہ سبب سے مراد وہ چیز ہے ما لا يكون علة، کہ جو ایسی، دیکھو علت نکرہ آیا، اس کے بعد اضیف فعل آیا، نکرہ کے بعد فعل آئے تو عموماً اس کے لیے صفت بنتا ہے، یہاں یہ صفت بنے گا کہ سبب سے مراد وہ چیز ہے جو ایسی علت نہ ہو اضیف الیہ الحکم، کہ جس کی طرف حکم کی نسبت کی جائے، کہ جس کی طرف حکم کی نسبت کی جائے، ایسی چیز نہ ہو. بھائی یعنی ایسی علت نہ ہو جس کی طرف حکم کی نسبت کی جائے. بھائی یعنی سبب محض مراد ہے. کیا مراد ہے؟ یاد رکھیے سبب کو بعض اوقات سبب بولا جاتا ہے اور وہ عام ہوتا ہے، سبب محض کو بھی شامل ہوتا ہے اور علت کو بھی شامل ہوتا ہے، کیونکہ علت بھی سبب ہی ہے ایک چیز کے لیے. تو سبب کبھی عام معنی میں استعمال کیا جاتا ہے اور کبھی سبب محض ہوتا ہے. سبب محض وہ ہے جو جس کی طرف حکم کی نسبت نہ کی، جو مفضی الی الشیء ہے، علت نہیں ہے کسی چیز کے لیے. بھائی تو جو کہتے ہیں وہ ایسی علت نہ ہو جو جس کی طرف حکم کی نسبت کی جائے. وفی الاصطلاح، اور اصطلاح کے اندر ما یکون طریقا الی الحکم، وہ چیز ہے جو طریقہ ہو حکم کی طرف، جو راستہ ہو حکم کی طرف. ولا یضاف الیہ وجوب ولا وجود، اور نسبت نہ کی جاتی ہو اس کی طرف وجوب کی اور نہ وجود کی، یعنی حکم کے وجوب کی نسبت بھی اس کی طرف نہیں کی جاتی اور حکم کے وجود کی نسبت بھی نہیں کی جاتی. وجوب کا ذکر کر کے احتراز کیا علت سے مولانا، کس سے؟ علت سے، کیونکہ علت کی طرف وجوب کی نسبت کی جاتی ہے، اور وجود کے لیے احتراز کیا شرط سے، کیونکہ شرط کی طرف حکم کی وجود کی نسبت کی جاتی ہے. شرط ہے تو مشروط ہے، شرط نہیں تو مشروط بھی نہیں. تو کہتے ہیں اصطلاح کے اندر سبب وہ طریقہ ہے، وہ راستہ ہے حکم کی طرف، اور وہ یعنی اس تک پہنچانے والا ہے، اور اس کی طرف نسبت وجوب کی بھی نہ کی جاتی ہو اور حکم کے وجوب کی نسبت بھی اس کی طرف نہ کی جاتی ہو اور حکم کے وجود کی نسبت بھی اس کی طرف نہ کی جاتی ہو. ولا تعقل فیہ معانی العلل، اور اس سے علتوں کے معانی بھی سمجھ میں نہ آتے ہوں، یعنی اس میں علتوں والے معانی بھی نہ پائے جاتے ہوں. بھائی علتوں کے معنی اس سے سمجھ میں نہیں آتے، یعنی اس میں نہیں پائے جاتے. لیکن یتخلل بینہ وبین الحکم، لیکن درمیان میں آتی ہے اس سبب کے اور حکم کے درمیان علت، ایسی علت یضاف الیہا کہ حکم کی نسبت کی جاتی ہے اس علت کی طرف. کما سیاتی، جیسے کہ ان قریب آ جائے گا. یعنی اس سبب اور اس حکم کے درمیان ایسا واسطہ آتا ہے، ایک واسطہ ہوتا ہے، ایک علت ہوتی ہے، حکم کی نسبت اس علت کی طرف تو کی جاتی ہے، اس سبب کی طرف نہیں کی جاتی۔ جیسے اس کی مثال مولانا، کوئی شخص ہے، آگے شرح میں بھی آ جائے گا، کوئی شخص اپنی باندی سے کہتا ہے انت حرۃن، تو کیا ہے جی تو آزاد ہے۔ تو اس انت حرۃن کہنا یہ سبب ہے زوال ملک متع کا۔ اب اس باندی کے آزاد ہونے کے بعد اس کے ساتھ اس سے نفع اٹھانا، اس سے صحبت کرنا اس شخص کے لیے جائز نہیں۔ تو یہ انت حرۃن سبب ہے کس چیز کا؟ زوال ملک متع کا، لیکن حکم کی نسبت اس کی طرف نہیں، بلکہ درمیان میں ایک واسطہ آیا، اور وہ واسطہ کیا ہے کہ انت حرۃن کہنے سے زوال ملک رقبہ آیا۔ بھائی کیا آیا؟ زوال ملک رقبہ، اور زوال ملک رقبہ سے کیا آیا؟ زوال ملک متع۔ تو زوال ملک متع کی نسبت زوال ملک رقبہ کی طرف کی جاتی ہے، انت حرہ کی طرف نہیں کی جاتی۔ بھائی تو یہاں زوال ملک متع کیوں آیا؟ کیونکہ زوال ملک رقبہ ہے۔ تو دیکھو انت حرہ اور زوال ملک متع، ان کے درمیان ایک واسطہ آیا، اور وہ کیا ہے واسطہ؟ زوال ملک رقبہ۔ تو یہ زوال ملک متع کا جو حکم ہے، اس کی نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟ زوال ملک رقبہ کی طرف۔ تو یہ واسطہ ہے درمیان میں، یہ وہ علت ہے جس کی طرف حکم کی نسبت کی جاتی ہے، اور انت حرہ وہ سبب ہے۔ مولانا کیا ہے؟ سبب ہے، سمجھے؟ تو لہذا جب بھی انت حرہ کہا جائے، اس سے ہمیشہ زوال ملک متع نہیں ہوگا۔ مثلا ایک شخص نے اپنی رضاعی بہن کو اس کی باندھی تھی، بھائی اس عورت نے، اور اس نے کیا کیا تھا، بچپن میں ایک ہی عورت کا دودھ پیا تھا بھائی، تو اب یہ اس کی رضاعی بہن۔ تو یہاں پر ملک متع تھی نہیں کہ انت حرہ کہنے سے وہ زائل ہوتی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو انت حرہ تو پایا جا رہا ہے، لیکن زوال ملک متع نہیں، تو یہ سبب ہے اس کے لیے۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ علت نہیں۔ اتصال زوال الملک المتعتی بزوال ملک رقبتی، جیسے کہ اتصال ہے زوال ملک متع کا کس کے ساتھ؟ بزوال ملک رقبتی۔ جی، زوال سے پہلے مضاف محذوف ہے، بی الفاظ زوال ملک رقبتی، زوال ملک رقبہ کے الفاظ کیا ہیں بھائی؟ کس قول سے زوال ملک رقبہ آئے گا؟ انت حرہ کہنے سے۔ کیا کہنے سے؟ انت حرہ کہنے سے۔ تو یہاں لہذا زوال سے پہلے الفاظ مضاف محذوف نکالیں، بی الفاظ زوال ملک رقبتی، جیسے کہ زوال ملک متع کا اتصال ہے ملک رقبہ کے زوال کے الفاظ کے ساتھ، یعنی انت حرہ کے ساتھ۔ دیکھیے خود شرح میں بتلا رہے ہیں، فَإِنَّهُ إِذَا قَالَ لِأَمَتِهِ، اس لیے کہ جب کسی شخص نے اپنی باندی سے کہا انت حرۃ، تو آزاد ہے، یزول بہ ملک الرقبہ، زائل ہو جائے گی اس کی وجہ سے ملک رقبہ، وَبِوَاسِطَةِ زَوَالِهِ یزول ملک المتعتی، اور اس ملک رقبہ کے زائل ہونے کے واسطے سے ملک متع بھی، ملک متع زائل ہو جائے گی۔ فلا يحل الوطی بعدہ الا بالنکاح، تو اس کے بعد وطی یعنی صحبت حلال نہیں ہوگی الا بالنکاح، مگر کس کے ذریعے؟ نکاح کے ذریعے، نکاح کے ذریعے حلال ہو سکتی ہے۔ وَهَكَذَا اتصال ثبوت ملک المتعۃ بثبوت ملک الرقبہ، اور اسی طرح اتصال ہے، جیسے پہلے پچھلا اتصال تھا سبب اور مسبب کے درمیان، اسی طرح یہ اتصال بھی ہے۔ کون سا؟ وَهَكَذَا اتصال ثبوت ملک المتعۃ بثبوت ملک الرقبۃ، اور اسی طرح اتصال ہے ثبوت ملک متع کا کس چیز کے ساتھ؟ ثبوت ملک رقبہ کے ساتھ، یعنی بالفاظ ثبوت ملک، یہاں بھی مضاف معذوف نکال لیں، تو دونوں جگہ مضاف معذوف نکال لیں، یہ کہہ لیں دونوں جگہ مراد الفاظ ہیں۔ واسطہ ذکر کا، چونکہ وہ واسطہ علت ہے حکم کی نسبت اس کی طرف کی جاتی ہے، لہذا ماتن نے وہ ذکر کیا تھا، شارح نے بھی کیا کر دیا، وہی واسطہ ذکر کر دیا، اور مراد ان کے الفاظ ہیں بھائی جن کے ذریعے واسطہ آتا ہے۔ ثبوت مل کے متعاقب آئے گا جب ثبوت مل کے رقبہ، ثبوت مل کے رقبہ آئے گا تو کیا آ جائے گا؟ ثبوت مل کے متعاقب ہی آ جائے گا۔ اور ثبوت مل کے رقبہ کن لفظوں سے آتا ہے؟ مثلا یوں کہتا ہے کوئی شخص خریدتا ہے باندی کو تو کہتا ہے اشتریت هذه الامہ، میں نے اس باندی کو خرید دیا، تو شراء سے کیا آیا؟ ثبوت مل کے رقبہ آیا۔ اور ثبوت مل کے رقبہ کے واسطے سے کیا آیا؟ ثبوت مل کے متع آیا بھائی۔ تو اشترا جو ہے اس کی طرح وہ سبب ہے مولانا، وہ سبب ہے، پہنچانے والا ہے کہاں تک؟ ثبوت مل کے متع تک پہنچانے والا ہے، لیکن براہ راست یا واسطے کے ذریعے؟ واسطے کے ذریعے، اور وہ واسطہ کیا ہے درمیان میں؟ ثبوت مل کے رقبہ بھائی۔ بِأَنْ يَقُولَ، بائیں طور کے وہ شخص یوں کہتا ہے اشتریتُ هَذِهِ الْأَمَةَ، میں نے خرید لیا اس باندی کو، فَيَثْبُتُ بِهِ مِلْكُ الرَّقَبَةِ، پر ثابت ہو جائے گا ان لفظوں کے، اس لفظ کے ذریعے مل کے رقبہ، وَبِوَاسِطَةِ ثُبُوتِهِ يَثْبُتُ مِلْكُ الْمُتَعَةِ، اور اس مل کے رقبہ کے ثبوت کے واسطے سے مل کے متعہ ثابت ہوگی۔ فَيَصِحُّ اسْتِعَارَةُ السَّبَبِ لِلْحُكْمِ دُونَ عَكْسِهِ، پس استعارہ سبب کا حکم کے لیے یہ تو صحیح ہے، دون عکسہ، نہ کہ اس کا عکس، یعنی مسبب کا استعارہ سبب کے لیے صحیح نہیں۔ بے علت کے اندر تو استعارہ دونوں جانب سے تھا بھائی، کیونکہ دونوں میں محتاج ہونے کا معنی پایا جاتا تھا بھائی، معلول محتاج تھا، یعنی حکم محتاج تھا کس چیز؟ اپنے وجود کے اندر علت کا، اور علت محتاج تھی اپنے مشروع ہونے میں کس چیز کی؟ حکم کی۔ علت مشروع ہی کس لیے ہوئی تھی؟ حکم کے لیے مشروع ہی تھی، جیسے شراء مشروع ہی کس لیے ہوئی ہے؟ ملکیت کے لیے ہوئی ہے۔ ملکیت نہیں تو وہ شراء لغو ہے، میں نے بتلایا تھا جیسے آزاد آدمی کو خریدتا یہ شراء بالکل لغو ہے، کیونکہ یہاں حکم نہیں آ رہا، تو وہاں پر علت بھی محتاج ہے اور حکم بھی محتاج۔ حکم اپنے وجود میں کس کا محتاج؟ مل کب آئے گی؟ جب شراء ہو، اور شراء محتاج ہے اپنی مشروع ہونے میں کس چیز کی؟ حکم کی۔ شراء تب ہی ہے جب ملک آئے، جب ملک نہیں آ رہی تو شراء بھی نہیں ہے، لغو ہے مانا، تو دونوں محتاج تھے، لہذا وہاں دونوں جانب سے استعارہ صحیح تھا۔ لیکن یہاں پر مسبب تو محتاج ہے، مسبب تک کون پہنچائے گا؟ سبب پہنچائے گا مسبب تک بھائی، تو مسبب تو محتاج ہے سبب کا، لیکن سبب مسبب کا محتاج نہیں، سبب اسی کے لیے مشروع نہیں ہوا بھائی، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ سبب اسی کے لیے مشروع نہیں ہوا بھائی، میں نے جیسے مثال ذکر کر دی، انتی حرہ کہتا ہے تو انتی حرہ زوال مل کے متع کے لیے کیا مشروع ہے جی؟ وہ تو زوال مل کے رقبے کے لیے مشروع ہے اور اس کا وہ فائدہ دے گا بھائی، تو لہذا جب بھی انتی حرہ کہو گے باندی کیا ہو جائے گی اس شخص کی؟ جو بھی کہے گا اپنی باندی سے، اس کی باندی آزاد ہو جائے گی، چاہے مل کے متع ہو چاہے مل کے متع نہ ہو بھائی، دونوں صورتوں میں تو معلوم ہو وہ زوال مل کے متع کے لیے مشروع ہی نہیں ہے، اس کے لیے جاری نہیں ہوا، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو لہذا یہاں محتاج ہونے کا معنی مسبب کے اندر تو ہے، سبب کے اندر محتاج ہونے کا معنی بھی نہیں، لہذا یہاں استعارہ بھی ایک ہی جانب سے، سبب بول کر حکم کا مسبب یعنی حکم کا ارادہ تو صحیح، لیکن مسبب بول کر سبب کا ارادہ صحیح نہیں، کیونکہ آپ نے پڑھا تھا مولانا کہ استعارے میں اصل کیا ہے؟ کیا بول کر کس کا ارادہ کیا جائے؟ مفتقر الیہ کو، مفتقر الیہ کا ذکر کیا جائے، اور ارادہ کس کا کیا جائے؟ مفتقر کا ارادہ کیا جائے، مفتقر الیہ کا کو بولا جائے اور مفتقر کا ارادہ کیا جائے، تو یہاں مفتقر الیہ کون ہے بھائی؟ سبب مفتقر الیہ ہے، محتاج الیہ ہے، اور محتاج کون ہے؟ حکم یعنی مسبب بھائی، وہ محتاج ہے، تو لہذا مفتخر الیہ یعنی سبب بولیں اور حکم کا ارادہ کریں، یہ استعارہ تو صحیح، لیکن مسبب بولیں اور سبب کا ارادہ کریں یہ صحیح نہیں، کیونکہ سبب یہاں پر محتاج نہیں ہے بھائی جی. تو کہتے ہیں فَيَصِحُّ اسْتِعَارَةُ السَّبَبِ لِلْحُكْمِ دُونَ عَكْسِهِ، پس سبب کا استعارہ حکم کے لیے صحیح ہے نہ کہ اس کا عکس، یعنی اس حکم کا استعارہ سبب کے لیے صحیح نہیں. بِأَنْ يَقُولَ بائیں طور کہ وہ یوں کہتا ہے کوئی شخص أَنْتِ حُرَّةٌ، أَنْتِ حُرَّةٌ کہتا ہے، وَيُرِيدُ بِهِ أَنْتِ طَالِقٌ، اور اس کے لیے أَنْتِ طَالِقٌ کا ارادہ کرتا ہے. دیکھیے بھائی انتی طالقن وضع ہے کس کے لیے؟ زوال ملک متاع کے لیے. کس کے لیے وضع ہے؟ انتی طالقن کوئی شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے تو اس سے کیا آئے گا؟ زوال ملک متاع ہوگا. اور یہ انتی حرہ کیا تھا، سبب تھا یا حکم تھا؟ یہ سبب ہے. تو سبب بول کر مسبب یعنی حکم کا ارادہ کرنا، یعنی زوال ملک متاع کا ارادہ کرنا صحیح ہے بھائی. کیا ہے؟ لہذا انتی حرہ کہہ کر انتی طالق کا ارادہ صحیح ہے. انتی حرہ کہہ کر انتی طالق ان کا ارادہ صحیح ہے. تو یہ معنی ہے بین یقول بہی طور کہ یوں کہتا ہے انتی حرۃ ویرید بہ انتی طالق، اور ارادہ کرتا ہے اس کے ذریعے انتی طالق کا. او تقولا، یا یوں کہتا ہے کوئی شخص، کوئی عورت یوں کہتی ہے بعت نفسی منکا وترید بہ النکاح. ہاں پیچھے متن یہ جو پیچھے آیا بأن یقول انت حرۃ ویرید بہ انت طالق، سمجھ میں اس یریدہ کا عطف یقولہ پر کریں وہ منصوب، تو یہ بھی منصوب. اسی طرح تقولہ کا عطف بھی یقولہ پر، اور آگے تریدہ یہ بھی، اس پر بھی نصب پڑھیں بھائی. او تقول بعت نفسی منکا وترید بہ النکاح، عورت اس کے لیے نکاح کا ارادہ کرتی ہے. بھائی دیکھیے بات چل رہی ہے کہ سبب بول کر حکم کا ارادہ کرنا صحیح ہے. اب دیکھیے کوئی عورت کہتی ہے میں نے اپنے نفس کو تم پر بیچ دیا. کسی شخص کو کیا کہتی ہے؟ میں نے اپنے نفس کو تم پر بیچ دیا، اور اس کے لیے ارادہ کرتی ہے نکاح کا. بھائی نکاح کس لیے وضع ہے؟ اس سے مل کے متاع حاصل ہوتا ہے. تو لہذا سبب بول کر کس کا ارادہ کیا جا رہا ہے؟ بھائی بیع سے کیا حاصل ہوگی؟ مل کے نہیں، یہ تو مل کے رقبہ تو واسطہ تھا. حکم کیا ہے؟ اس سے کیا حاصل ہوگی؟ مل کے متاع حاصل ہوگی. تو یہاں سبب بول کر کس کا ارادہ ہے؟ نکاح کا. اور نکاح کس لیے وضع ہے؟ مل کے متاع کے لیے، یعنی مل کے متاع کا ارادہ ہے. سبب بول کر کس کا ارادہ؟ حکم کا ارادہ کیا جا رہا ہے، اور یہ استعارہ صحیح ہے. بات سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ تو یوں کہتی ہے تقول بعت نفسی منکا، میں نے اپنے نفس کو تم پر بیچ دیا، وترید بہ النکاح، اور اس کے لیے وہ نکاح کا ارادہ کرتی ہے، یعنی مل کے متاع کے ثبوت کا. تو یہ استعارہ صحیح ہے. ولا یجوز، اور یہ جائز نہیں ہے ان یقول کہ کوئی شخص یوں کہے انت طالق وَيُرِيدَ أَنْتِ حُرَّةٌ کہ انتی طالقن کہتا ہے اور کس کا ارادہ کرتا ہے؟ انتی حرہ کا. یعنی مسبب بول کر کس کا ارادہ کرنا چاہتا ہے؟ سبب کا. یہ استعارہ صحیح نہیں ہے. وَأَنْ يَقُولَ، اور یوں کہے کہ نَكَحْتُكِ وَيُرِيدُ بِعْتُكِ، اور نَكَحْتُكِ کیا ہے؟ کس کی ارادہ کرتا ہے؟ بِعْتُكِ، یعنی کہ مسبب بول کر کس کا ارادہ کرتا ہے؟ سبب کا ارادہ کرتا ہے. یہ صحیح نہیں. لِأَنَّ الْمُسَبَّبَ مُحْتَاجٌ إِلَى السَّبَبِ مِنْ حَيْثُ الثُّبُوتِ، اس لیے کیونکہ مسبب محتاج ہے سبب کا اپنے ثبوت کی حیثیت سے، ثبوت کے اعتبار سے. وَالسَّبَبَ لَا يَحْتَاجُ إِلَى الْمُسَبَّبِ مِنْ حَيْثُ الشَّرْعِيَّةِ، اور سبب محتاج نہیں ہے مسبب کا مشروع ہونے کے حیثیت سے. بھائی سبب اسی کے لیے تو مشروع ہوا ہی نہیں. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی وہ اس کے لیے مشروع نہیں ہوا. لِأَنَّ الْعَطَاقَ، عطاق پڑھیں عین کے فتحے کے ساتھ مولانا، صحیح لفظ عین کے فتحے کے ساتھ ہے، اگرچہ رائج یہاں پر عین کے کسرے کے ساتھ ہے، درست نہیں ہے بھائی. لأن العتاق لم يشرع الا لاجل زوال ملک الرقبتی، اس لیے کہ عتاق یعنی آزادی جو ہے وہ مشروع نہیں ہوئی مگر کس کے لیے؟ زوال ملک رقبہ کے لیے۔ وزوال ملک المتعتی انما حصل معه اتفاقا فی بعض الاحیان، اور زوال ملک کے متع جو وہ حاصل ہوا ہے اس کے ساتھ وہ اتفاقا ہوا ہے بعض اوقات کے اندر۔ بھائی لأن العتاق، بھائی آزادی کس کے ذریعے آ رہی ہے؟ انت حرہ، تو الفاظ مراد ہیں، اس کو مشروع نہیں کیا گیا مگر کس کے لیے مشروع کیا گیا ہے؟ زوال ملک رقبہ کے لیے۔ ہاں اس کے ساتھ ساتھ زوال ملک متع آئے گا لیکن ہمیشہ نہیں، کبھی کبھار آئے گا، جیسے میں نے ابھی مثال ذکر کر دی، اگر اپنی رضائی بہن کو انت حرہ کہتا ہے، آزادی تو آئی، زوال ملک رقبہ تو آیا لیکن زوال ملک متع نہیں۔ کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ ملک متع کا ثبوت ہی نہیں تھا پہلے سے بھائی کہ اس کا زوال آئے۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو یہ مانا ہے لأن العتاق سے کیا مراد ہے؟ انت حرہ، اس کے جو الفاظ ہیں وہ مراد ہیں، کیونکہ آزادی مشروع نہیں ہوئی مگر زوال ملک رقبہ کے لیے، اور زوال ملک متع تو اس کے ساتھ حاصل ہوتا ہے اتفاقی طور پر بعض اوقات میں۔ وَقَذَلْ بَيْعُ اِنَّمَا شُرِعَ لِمِلْكِ الرَّقَبَةِ، اور اسی طرح بیع جو ہے وہ مشروع ہوئی ہے ملک رقبہ کے لیے۔ وَحِلُّ الْوَطْيِ اِنَّمَا حَصَلَ مَعَهُ اتِّفَاقًا فِي بَعْضِ الْأَحْوَالِ، اور وطی کا حلال ہونا یعنی صحبت کا حلال ہونا وہ اس کے ساتھ حاصل ہوا ہے اتفاقی طور پر بعض احوال کے اندر۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی بھائی شراء کے ساتھ کیا ملک متع ہمیشہ آتا ہے؟ جی نہیں، بعض اوقات آئے گا۔ مثلا خریدتا ہے اگر کسی اجنبیہ باندی کو تو پھر تو اس صورت میں ملک متع آ جائے گا، لیکن اگر اپنی رضاعی بہن کو خریدتا ہے تو پھر ملک متع نہیں آئے۔ اور اسی طرح اگر کسی مشرکہ باندی کو خریدتا ہے تو بھی ملک رقبہ تو آئے گا لیکن ملک متع نہیں آئے گا۔ بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا یہ جو بیع ہے یہ ملک رقبہ کے حصول کے لیے تو وضع ہے لیکن اس ملک متع کے لیے یہ وضع اس کے لیے مشروع نہیں ہے۔ بھائی ہاں بعض اوقات اس کے ساتھ آ جاتا ہے۔ تو معلوم ہوا بیع جو ہے وہ سبب تو ہے علت نہیں بھائی، لہذا استعارہ سبب کی طرف سے تو صحیح ہوگا، مسبب کی طرف سے صحیح نہیں۔ تو فلا یجوز ان یذکر المسبب، پس یہ جائز نہیں ہے کہ سبب مسبب کو ذکر کیا جائے، ویراد به السبب، اور ارادہ کس کا کیا جائے؟ سبب کا۔ الا اذا كان المسبب مختصا بالسبب، مگر یہ کہ وہ مسبب خاص ہو سبب کے ساتھ۔ ہاں اگر مسبب خاص ہو کس کے ساتھ، یعنی وہ مسبب صرف اسی سبب سے آتا ہے اور اس کا کوئی سبب نہیں، تو پھر یہ سبب اس کے لیے علت کے درجے میں ہوا۔ جب علت کے درجے میں ہوا تو اب اس صورت میں مسبب بول کر سبب کا ارادہ کیا جائے۔ سبب بول کر مسبب کا ارادہ بھی صحیح اور مسبب بول کر سبب کا ارادہ بھی، کیوں؟ کیونکہ یہ مسبب خاص ہے اسی سبب کے ساتھ، یہ اسی کے ذریعے آتا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی سبب اس کے لیے نہیں۔ کقولہ تعالی، جیسے اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، انی ارانی اعصر خمرا، اللہ تعالیٰ واقعہ ذکر فرما رہے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام کا۔ حضرت یوسف علیہ السلام جب جیل میں ڈالے گئے ان کے پاس دو قیدی آئے جنہوں نے اپنا اپنا خواب بیان کیا، ان میں سے ایک قیدی نے اپنا یہ خواب بیان کیا کہ انی ارانی اعصر خمرا، کہ میں نے اپنے آپ کو دیکھا ہے کہ میں شراب نچوڑ رہا ہوں۔ بھائی کیا کر رہا ہوں؟ شراب نچوڑ رہا ہوں۔ اب بھائی شراب نہیں نچوڑی جاتی بلکہ انگور نچوڑا جاتا ہے، تو یہاں خمر بول کر انگور مراد ہے، اور یہاں دیکھو مسبب بول کر سبب کا ارادہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ انگور سے کیا حاصل ہوتی ہے؟ تو انگور ہے سبب اور شراب ہے مسبب، سبب اور مسبب ہیں، علت نہیں ہے۔ کیا انگور سے ہمیشہ شراب ہی بنتی ہے؟ جی نہیں۔ تو لہذا یہاں خمر بول کر کیا مراد ہے؟ یعنی انگور مراد ہیں، اور انگور سبب ہے اور خمر مسبب ہے، تو مسبب بول کر سبب مراد ہے. لیکن یہ استعارہ درست ہے مولانا، اس لیے کیونکہ یہاں پر شراب جو ہے وہ صرف انگور ہی سے بنائی جاتی ہے. بھائی یہ جو مسبب ہے وہ محتاج ہے سبب کا. بھائی عربی زبان کے اندر وہ نشاور مشروب جو انگور سے بنایا جاتا ہے، انگور کے رس سے، صرف اسی کو خمر کہتے ہیں اور کسی نشاور مشروب کو خمر نہیں کہتے. اور تو خمر صرف انگور سے حاصل ہوتی ہے، تو یہ مسبب محتاج ہوا کس کا؟ سبب کا. یہ خاص ہوا اس سبب کے ساتھ، تو وہ اس کے لیے علت کے درجے میں ہے. کس کے درجے میں ہے؟ علت کے درجے میں ہے. تو لہذا انگور جو ہے وہ علت ہوا اور شراب جو ہے وہ معلول ہوئی. اور علت اور معلول کے درمیان آپ نے پڑھا ہے کہ استعارہ دونوں جانب سے صحیح ہوتا ہے، تو لہذا اسی لیے یہاں پر انگور بول کر شراب مراد لینا اور شراب بول کر انگور مراد لینا، یہ دونوں استعارے صحیح ہیں مولانا، دونوں استعارے صحیح ہیں. تو کہتے ہیں فَإِنَّ الْخَمْرَ لَا يَكُونُ إِلَّا مِنَ الْعِنَبِ، اس لیے کہ شراب حاصل نہیں ہوتی مگر انگور ہی سے. فَيَجِئُ الْإِفْتِقَارُ مِنَ الْجَانِبَيْن، تو احتیاج دونوں جانب سے آ گئی. اور استعارے کے اندر بھی اصل کیا ہے کہ مفتقر الیہ بول کر کس کا ارادہ کیا جائے؟ مفتقر یعنی محتاج کا ارادہ کیا جائے. تو دونوں جانب سے احتیاج جب آ گئی تو لہذا دونوں جانب سے استعارہ صحیح ہوا. وقال شافعی رحمہ اللہ، اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یجوز استعارۃ العتاق للطلاق وبالعکس، جائز ہے عتاق کا ارادہ طلاق کے لیے، یعنی انت حرہ کے ذریعے ارادہ کس کا کرنا؟ انت طالق کا ارادہ کرنا، یہ استعارہ جائز ہے. وبالعکس، اور اس کا عکس بھی جائز ہے. یہ کیا معنی؟ یعنی انت طالقن کہہ کر انت حرہ کا ارادہ کرنا صحیح ہے. ہمارے نزدیک انت حرہ کہہ کر انت طالقن کا ارادہ تو صحیح ہے، لیکن انت طالقن کہہ کر انت حرہ کا ارادہ صحیح نہیں. وہ فرماتے نہیں، دونوں طرف سے صحیح ہے. انت طالقن کہو اور انت حرہ کا ارادہ کرو، اور انت حرہ کہو اور انت طالقن کا ارادہ کرو، دونوں صحیح ہیں. لِأَنَّ كُلَّ مِنْهُمَا يَبْتَنِي عَلَى السِّرَايَةِ وَاللُّزُومِ، اس لیے کہ ان دونوں میں سے ہر ایک جو ہے اس کی بنیاد جو ہے سرایت اور لزوم پر ہے. سرایت کا معنی یہ ہے مولانا کہ بعض کے اندر حکم کے ثبوت سے کل کے اندر حکم کا ثبوت ہو جائے. بھائی بعض کے اندر حکم کے ثبوت سے کیا ہو؟ کل میں حکم کا ثبوت آ جائے. بھائی مثلا دیکھیے ایک شخص ہے، وہ اپنے غلام سے کہتا ہے وَجْهُكَ حُرٌ، تیرا چہرہ آزاد ہے. تو کہتے ہیں غلام آزاد ہو جائے گا. وہاں غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. اب اس نے تو کہا تھا چہرہ آزاد ہے مولانا، لیکن چہرہ بول کر کیا مراد لیا جاتا ہے؟ کل انسان مراد لے لیا جاتا ہے. تو لہذا یہاں پر بعض کے اندر حکم کا ثبوت تھا، لیکن بعض کے اندر حکم کے ثبوت سے کل کے اندر کیا ہو گیا؟ حکم کا ثبوت آ گیا. حریت کا ثبوت بعض انسان کے اندر یعنی صرف اس کے چہرے میں تھا، بعض مملوک کے اندر یعنی صرف اس کے چہرے میں تھا، لیکن بعض مملوک کے اندر حریت کے ثبوت سے کیا ہوا؟ کل کے اندر حریت کا ثبوت آ گیا. بھائی سارا غلام آزاد ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی. بھائی یا اسی طرح کوئی شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے نصف کی طالقن، تیرا نصف طالق کو طلاق ہے، لیکن نصف کے طلاق سے یعنی بعض کے طلاق سے کل کی طلاق ہو جائے گی، پوری بیوی کو کیا ہو جائے گی؟ طلاق. تو بعض کے اندر حکم کے ثبوت سے کیا آیا؟ کل کے اندر حکم کو ثبوت آیا. تو یہاں بھی کہتے ہیں یہاں دونوں کی بنیاد سرایت پر ہے مولانا. عتاق میں بھی اسی طرح ہوتا ہے اور طلاق میں بھی اسی طرح. بعض کے اندر حکم کے ثبوت سے کل کے اندر کیا ہو جاتا ہے؟ حکم کا ثبوت. تو یہ معنی بعض کے اندر حکم کے ثبوت سے کل کے اندر حکم کا ثبوت ہونا، یہ عتاق کے اندر بھی ہے مولانا. کس کے اندر ہے؟ آزاد کرنے کے اندر بھی ایسا ہے اور طلاق میں بھی ایسا ہے. تو دونوں میں اتصال آ گیا یا نہیں آیا؟ دونوں ایک معنی کے اندر مشترک ہیں، اشتراک آ گیا. کل کے اندر بعض کے اندر حکم کے ثبوت سے، کل کے اندر حکم کا ثبوت آئے گا عطاق میں بھی اور طلاق میں بھی، دونوں کے اندر، تو دونوں میں یہ معنی ہے۔ جیسے مولانا بہادری اور جرات شیر کے اندر پائی جاتی تھی، اسی طرح رجل شجاع کے اندر بھی پائی جاتی تھی، تو دو اتصال دونوں ایک معنی کے اندر، دونوں میں اشتراک آیا، لہذا وہاں پر استعارہ صحیح تھا مولانا، تو یہاں بھی صحیح ہے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو دونوں کے اندر مناسبت آ گئی بھائی۔ اسی طرح لزوم، لزوم سے مراد ہے لازم ہونا، یعنی فسخ کو قبول نہ کرنا، یعنی فسخ کو قبول نہ کرنا، اور دونوں فسخ کو قبول بھی نہیں کرتے بھائی۔ ایک دفعہ آزاد کیا، کیا اس آزادی کو فسخ کیا جا سکتا ہے؟ نہیں، یہ آزادی فسخ کو قبول نہیں کرتی بھائی۔ اسی طرح طلاق دے دی جائے تو پھر وہ طلاق بھی فسخ نہیں ہو سکتی، تو دونوں کے اندر سرایت، دونوں کی بنیاد سرایت اور لزوم پر ہے، یعنی دونوں میں سرایت والا معنی بھی ہے اور لزوم والا۔ لزوم کا کیا معنی ہے؟ یعنی دونوں فسخ کو قبول نہیں کرتے۔ فَيَدْخُلَانِ فِي الْاِتِّصَالِ الْمَعْنَوِي، تو دونوں کس کے اندر داخل ہو گئے؟ اتصال معنوی کے اندر داخل ہو گئے مولانا، دونوں کے اندر مناسبت موجود ہے، دونوں کے اندر سرایت والا معنی بھی ہے اور دونوں کے اندر لزوم والا معنی بھی ہے، تو لہذا عطاق بول کر طلاق کا ارادہ بھی صحیح اور طلاق بول کر عطاق کا ارادہ بھی صحیح ہے۔ وقال الشافعی رحمہ اللہ یجوز استعارۃ العتاق للطلاق وبالعکس، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ عطاق کا استعارہ طلاق کے لیے اور اس کا عکس یعنی طلاق کا استعارہ عطاق کے لیے دونوں جائز ہیں۔ لِأَنَّ كُلَّ مِنْهُمَا يَبْتَنِي عَلَى السِّرَایَةِ وَاللُّزُومِ، اس لیے کیونکہ ان دونوں میں سے ہر ایک کی بنیاد سرایت اور لزوم پر ہے بھائی۔ میں نے آپ کو بتلایا سرایت کس کو کہتے ہیں، کہ بعض کے اندر حکم کے ثبوت سے کیا ہو جائے، کل کے اندر حکم کا ثبوت ہو جائے، تو دیکھو حکم سرایت کر گیا بعض سے کل کے اندر بھائی۔ سمجھ میں آیا؟ جیسے ایک شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے وجہ کی طالقن یا نصف کی طالقن، تو صرف چہرے یا نصف کو طلاق نہیں ہوگی بلکہ کل کو طلاق ہو جائے گی۔ یا اسی طرح کوئی شخص اپنے غلام سے کہتا ہے وجہ کا حرن، تو صرف چہرہ آزاد نہیں بلکہ کل غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا۔ تو دیکھو یہاں سرایت آئی، حکم جو تھا وہ بعض کے اندر ثابت تھا لیکن اس نے سرایت کی اور کل کے اندر کیا ہوا؟ ثابت ہو گیا بھائی، تو دونوں کے اندر اسی طرح ہے۔ اور دوسرا لزوم بھائی، لزوم کا کیا معنی تھا کہ یہ فسخ کو قبول نہیں کرتے، جس طرح طلاق فسخ کو قبول نہیں کرتی، ایک دفعہ طلاق دے دیا وہ فسخ نہیں ہو سکتی، اسی طرح ایک مرتبہ جب آزاد کر دیا تو یہ آزادی بھی فسخ نہیں ہو سکتی، تو دونوں کے اندر سرایت اور لزوم ہے مولانا، عطاق کے اندر بھی اور طلاق کے اندر بھی، تو دونوں کے درمیان اشتراک آیا بھائی، اشتراک معنوی، ایک معنی کے اندر دونوں مشترک ہیں، لہذا استعارہ دونوں جانب سے صحیح ہے بھائی۔ عطاق بول کر طلاق کا ارادہ بھی صحیح اور طلاق بول کر عطاق کا ارادہ بھی صحیح ہے بھائی، جبکہ ہمارے نزدیک عطاق بول کر طلاق کا ارادہ تو صحیح ہے لیکن طلاق بول کر عطاق کا ارادہ صحیح نہیں، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں کہ دونوں کی بنیاد کس پر ہے؟ سرایت اور لزوم پر ہے، یعنی دونوں کے اندر اشتراک معنوی موجود ہے، ایک معنی کے اندر دونوں مشترک ہیں، ایک معنی ہے سرایت اور دوسرا معنی ہے لزوم بھائی، تو جب دونوں میں اشتراک معنوی ہے، اتصال معنوی موجود ہے، تو ایک بول کر دوسرے کا ارادہ صحیح، طلاق بول کر عطاق کا ارادہ یہ استعارہ بھی صحیح اور عطاق بول کر طلاق کا استعارہ یہ بھی صحیح ہے بھائی۔ وَنَحْنُ نَقُولُ، ہم جواب دیتے ہیں بھائی۔ پہلے جواب تو یہ بھائی کہ مناسبت، ہر مناسبت کا اعتبار نہیں ہے بلکہ ایسی مناسبت جو مشہور اور مختص ہو مولانا، جو کیا ہو؟ مشہور اور مختص ہونی چاہیے بھائی۔ جیسے کسی شخص کو بہادری کی بنا پر تو اسد کہا جا سکتا ہے لیکن حیوان ہونے کی بنیاد پر اسد نہیں کہا جا سکتا، حالانکہ مناسبت تو اب بھی ایک عام آدمی ہے، بہادر نہیں ہے لیکن ہے تو حیوان، حیوان ناطق ہے تو حیوان ہے یہ، جب یہ حیوان ہے تو شیر بھی ایک حیوان ہے، مانا حیوان میں سے، افراد میں سے، تو دونوں میں مناسبت آ گئی یا نہیں آ گئی؟ لیکن کیا صرف حیوان ہونے کی بنیاد پر ایک شخص کو اسد کہا جاتا ہے؟ نہیں، اسد نہیں کہا جاتا، بلکہ اس معنی کے اندر اختصاص اور شہرت ضروری ہے، آپ نے پڑھا بھائی، تو لہذا یہاں پر بھی ہر مناسبت کا اعتبار نہیں ہے، بلکہ وہ مناسبت کیا ہونی چاہیے؟ خاص اور مشہور ہونی چاہیے، پھر استعارہ صحیح ہوگا بھائی، اور یہاں پر ایسا نہیں ہے بھائی، تو ورنہ تو پھر ہر چیز میں مناسبت کچھ نہ کچھ موجود ہوگی بھائی، تو ہر مناسبت کا اعتبار، آپ نے کہا دونوں کے اندر سرایت والا معنی ہے، دونوں کے اندر لزوم والا معنی ہے، تو دونوں میں مناسبت آ گئی، لہذا دونوں جانب سے استعارہ کیا ہوا؟ تو ہم کہتے ہیں بھائی مناسبت ہر مناسبت کا اعتبار نہیں ہے، بلکہ وہ کیا ہونی چاہیے؟ اختصاص بھی ہو اور شہرت بھی ہو جی۔ آگے شارح بھی جواب دے رہے ہیں، وَنَحْنُ نَقُولُ، ہم جواب دیتے ہیں، الطلاق موضوع لرفع القید، کہ طلاق کو وضع کیا گیا ہے رفع قید کے لیے، بندش کو اٹھانے کے لیے، بندش کو اٹھانے کے لیے، پابندی کو ختم کرنے کے لیے، والعتاق موضوع لإثبات القوت، اور عتاق جو ہے اس کو وضع کیا گیا ہے اثبات قوت کے لیے، قوت کو ثابت کرنے کے لیے، فلا یتشابہان اصلا، لہذا یہ دونوں باہم متشابہ نہیں ہیں، دونوں قطعی طور پر مشابہ نہیں ہیں، مولانا قطعی اصلا قطعا، قطعی طور پر متشابہ نہیں۔ ہم کیا جواب دیتے ہیں؟ آپ نے کیا ذکر کیا کہ دونوں میں مناسبت موجود ہے، ہم کہتے ہیں نہیں، دونوں میں کوئی مناسبت موجود نہیں ہے، طلاق وضع ہے کس کے لیے؟ رفع قید کے لیے، کس کے لیے؟ قید کو اٹھانے کے لیے، بندش کو ختم کرنے کے لیے، اس لیے کیونکہ عربی میں طلقہ کا مادہ کھول دینے کے معنی میں آتا ہے، عربی میں کہتے ہیں اطلق الابلا، جب کوئی شخص اونٹ کی رسی کھول دے، اسے چھوڑ دے، تو کیا کہتے ہیں؟ اطلق الابلا۔ اسی طرح عربی میں جب کسی قیدی کو جیل سے چھوڑ دیا جائے، قید سے چھوڑ دیا جائے کسی شخص کو، تو اسے کہتے ہیں اطلق الاسیرہ، کہ اس نے قیدی کو کیا کر دیا؟ چھوڑ دیا، آزاد کر دیا۔ تو معلوم ہوا یہ طلقہ کا مادہ کس کے لیے آتا ہے؟ رفع قید کے لیے آتا ہے، آزادی کو، بندش کو اٹھانے کے لیے، اس کو کھول دینے کے لیے، ختم کر دینے کے لیے آتا ہے، اور یہاں پر بھی محل کے اندر اس معنی کا استعمال موجود ہے کہ عورت پر نکاح کی وجہ سے کئی پابندیاں تھیں، تو طلاق سے کیا ہو جائے گی؟ وہ پابندی ختم ہو جائے گی، تو رفع قید کا معنی یہاں بھی موجود ہے بھائی۔ عورت خامد کی اجازت کے بغیر گھر سے نہیں نکل سکتی، عورت کے لیے اب کسی اور مرد سے نکاح کرنا حرام ہو گیا بھائی، جب تک اس شخص کے نکاح میں ہے، تو دیکھو اس پر بھی قید آ گئی تھی، تو طلاق کے ذریعے کیا ہو جاتی ہے؟ وہ قید مرتفع ہو جاتی ہے، اٹھ جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ تو طلاق کا مادہ عربی میں طلاقہ کا مادہ کس لیے آتا ہے؟ رفع قید کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور یہاں اس محل کے اندر بھی اس کی استعمال موجود ہے، لہذا یہاں بھی یہ کس لیے ہے؟ طلاق رفع قید کے لیے۔ معلوم ہو طلاق کس کے لیے وضع ہے؟ رفع قید کے لیے، جبکہ عتاق وہ وضع ہے اس بات قوت کے لیے بھائی۔ بھائی عربی میں عتاقہ کا مادہ جو ہے وہ قوت کے ثابت کرنے کے معنی میں ہے، عربی میں کہتے ہیں بھائی جب کوئی پرندے کا بچہ ذرا بڑا ہو جائے، قوت اس میں آ جائے اور گھونسلے سے اڑنے لگے، تو کہتے ہیں عتاقت طیرو، عتاقت طیرو، سمجھ میں آیا؟ تو معلوم ہو یہ کس لیے ہے؟ یہ عتاقہ کا مادہ اس بات قوت کے لیے ہے، ہمارا نا کہ قوت ثابت کر دی گئی، اس کے لیے قوت ثابت ہو گئی بھائی، اور یہاں پر بھی محل کے اندر اس کا استعمال ہے، ہمارا نا غلام جو تھا، غلام جب اس کو آزاد کریں گے اس کے لیے قوت شرعیہ ثابت ہو جائے گی، قوت شرعیہ ثابت کر دی جائے گی۔ کیسے بھائی؟ بھائی پہلے وہ کسی چیز کا مالک نہیں ہو سکتا تھا، اب مالک بنے گا، غلام کے پاس پہلے جو کچھ ہوتا تھا سارا کس کا ہوتا تھا؟ آقا کا ہوتا تھا، غلام مالک نہیں بن سکتا کسی بھی چیز کا، لیکن جب اسے آزاد کر دیا تو اس کے لیے قوت شرعیہ ثابت کر دی گئی، اب وہ کیا بن سکتا ہے؟ چیزوں کا مالک بن سکتا ہے. اب جو چیز اس کے پاس ہوگی اب وہ اس کی اپنی ہوگی، مولانا وہ کسی اور کی نہیں. تو آتاقہ کا مادہ عربی میں کس لیے ہے؟ اس بات قوت کے لیے. اور یہاں پر جو محل ہے اس کے اندر بھی اس کا احتمال ہے کہ غلام کے لیے پہلے قوت شرعیہ ثابت نہیں تھی، اب کیا کر دی گئی؟ اس کے لیے قوت شرعیہ. اور کس چیز کی قوت شرعیہ ثابت ہوئی ہے؟ کہ پہلے وہ کسی چیز کا مالک نہیں بن سکتا تھا، اب مالک بن جاتا ہے بھائی. تو لہذا ایک وجہ ہے رفع قید کے لیے، ایک وجہ ہے اس بات قوت کے لیے، تو دونوں میں کوئی مناسبت ہی نہیں ہے بھائی. طلاق اور عتاق دونوں میں کوئی مناسبت ہی نہیں. وَلَكِنْ يَرِدُ عَلَىٰ عَسْلِ الْقَاعِدَةِ أَنَّ الْعَتَاقَ إِنَّمَا هُوَ. یہاں سے ایک اعتراض کر رہے ہیں بھائی. اعتراض یہ بھائی ہمارے نزدیک کیا ذکر ہوا کہ عتاق بول کر طلاق کا ارادہ صحیح، اسی طرح بیع بول کر نکاح کا ارادہ بھی صحیح، کیونکہ بیع سبب ہے اور اسی طرح عتاق کیا ہے؟ سبب ہے. تو دونوں سبب ہیں اور سبب بول کر مسبب کا ارادہ صحیح ہوتا ہے بھائی، مسبب کا ارادہ. تو اس پر اشکال ہوتا ہے، اعتراض یہ ہوتا ہے کہ بھائی آپ نے پہلے کیا ذکر کیا؟ طلاق، عتاق بول کر طلاق کا ارادہ صحیح، کیونکہ عتاق کی وجہ سے کیا آئے گا؟ انت حرۃن کہنے سے کیا آئے گا؟ زوال ملک رقبہ، اور زوال ملک رقبہ کے واسطے سے پھر کیا آ جائے گا؟ زوال ملک متعہ. تو لہذا انت حرۃن کہنے سے کیا آیا؟ زوال ملک متعہ آیا. اور اسی طرح طلاق بھی ہے، وضع ہے کس کے لیے؟ زوال ملک متعہ کے لیے وضع ہے. تو لہذا جب انت حرہ سے زوال ملک متعہ آ رہا ہے، یہ اس کے لیے سبب ہے، تو لہذا سبب بول کر مسبب کا ارادہ کرنا، یعنی انت حرہ کہہ کر زوال ملک متعہ کا ارادہ، یا یوں کہو طلاق کا ارادہ، یہ صحیح ہے. یہ کیا ہے؟ صحیح ہے، کیونکہ سبب بول کر مسبب کا ارادہ کیا جا رہا ہے. لیکن اس پر اشکال ہوتا ہے کہ ایک زوال ملک متعہ جو ہے ملک یمین کے اندر ہوتا ہے، اور ایک زوال ملک متعہ نکاح کے اندر ہوتا ہے بھائی. کس کے اندر؟ نکاح. ایک زوال ملک متعہ ہے ملک یمین کے اندر، باندی وغیرہ میں، اور ایک زوال ملک متعہ ہے کس کے اندر؟ نکاح کے اندر. تو عتاق کے ذریعے انت حرہ کہنے سے کون سا زوال ملک متعہ آتا ہے؟ کس کے اندر؟ ملک یمین کے اندر بھائی، یعنی باندی کے اندر زوال ملک متعہ آتا ہے. نکاح کے اندر جو ملک متعہ آیا ہے اس کے زوال کے لیے یہ صحیح نہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو لہذا عتاق کے ذریعے استعارہ کرنا اس زوال ملک متعہ کا جو ملک یمین کے طریقے پر ہے، یہ استعارہ تو صحیح ہے بھائی. انت حرہ کہہ کر کس کا ارادہ کرنا؟ زوال ملک متعہ کا. کون سا زوال ملک متعہ؟ جو کس طریقے پر تھا؟ ملک یمین کے طریقے پر تھا. اس کا ارادہ تو کرنا صحیح ہے، لیکن وہ ملک متعہ جو کس طریقے پر حاصل ہوئی ہے؟ نکاح کے طریقے پر حاصل ہوئی ہے، اس کے زوال کے لیے انت حرہ کے ذریعے اس کا ارادہ کرنا صحیح نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا اس صورت کے اندر معلوم ہوا کہ عتاق بول کر طلاق کا استعارہ صحیح نہیں ہونا چاہیے بھائی، کیونکہ انت حرہ کہنے سے کیا آ رہا ہے؟ زوال ملک متعہ. لیکن کون سا زوال ملک متعہ؟ جو نکاح سے حاصل ہوا ہے یا ملک یمین سے حاصل ہوا ہے؟ ملک یمین سے حاصل ہوا ہے، لہذا اس کے لیے تو استعارہ صحیح ہونا چاہیے. لیکن نکاح کے ذریعے جو حاصل ہوا تھا ملک متعہ، اس کے زوال کے لیے اس کا استعارہ صحیح نہیں. لہذا عتاق بول کر طلاق کا استعارہ صحیح نہیں ہونا چاہیے بھائی. اشکال سمجھ میں آیا؟ اسی طرح بیع کے ذریعے کیا آتا ہے؟ ثبوت ملک متعہ آتا ہے. لیکن کون سا ملک متعہ کا ثبوت آئے گا؟ جو ملک یمین کے طریقے پر ہو. کس طریقے پر ہو؟ ملک یمین کے طریقے پر ہو. اور وہ ملک متاع جو نکاح کے ذریعے حاصل ہوتا ہے وہ الگ ہے، لہذا بیع بول کر نکاح کا استعارہ صحیح نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ بیع کے ذریعے بھی کیا آیا ملک متاع، لیکن یہ ملک متاع کس طریقے پر ہے ملک، تو لہذا بیع بول کر نکاح کا ارادہ کرنا اور نکاح کا استعارہ کرنا صحیح نہیں ہے بھائی۔ اعتراض سمجھ میں آ گیا بھائی؟ جی تو یہ پہلے اعتراض ذکر کریں گے اور پھر اس کا جواب بھائی دیکھیے، وَلَكِنْ يَرِدُ عَلَىٰ أَصْلِ الْقَاعِدَةِ، لیکن اعتراض وارد ہوتا ہے اصل قاعدہ پر کہ أَنَّ الْعَتَاقَ إِنَّمَا هُوَ سَبَبٌ لِإِزَالَةِ مِلْكِ الْمُتْعَةِ الَّتِي كَانَتْ عَلَىٰ وَجْهِ مِلْكِ الْيَمِينِ، کہ عتاق جو ہے وہ سبب ہے اس ملک متاع کے ازالہ کے لیے جو ملک یمین کے طریقے پر تھا، دون المتعۃ التی کانت فی النکاح، نہ کہ وہ ملک متاع جو کس طریقے پر تھا جو نکاح میں تھا، تو لہذا عتاق کا استعارہ طلاق کے لیے صحیح نہیں ہونا چاہیے۔ وَقَذَلْ بَيْعُ إِنَّمَا هُوَ سَبَبٌ لِثُبُوتِ مِلْكِ الْمُتْعَةِ الَّتِي كَانَتْ مِنْ جِهَةِ مِلْكِ الْيَمِينِ، اور اسی طرح بیع وہ سبب ہے اس ملک متاع کے ثبوت کے لیے جو ملک یمین کے طریقے پر ہے، دون المتعۃ التی کانت فی النکاح، نہ کہ اس ملک متاع کے لیے جو کس میں آئی ہے نکاح کے اندر آئی ہے۔ بیع کے ذریعے ملک متاع تو آتی ہے لیکن ملک یمین کے طریقے پر آتی ہے، نکاح کے طریقے پر نہیں آتی، تو لہذا بیع کا استعارہ نکاح کے لیے صحیح نہیں ہونا چاہیے۔ وَأُجِيبَ، اور جواب دیا گیا، اب جواب ذکر کر رہے ہیں، وَأُجِيبَ جواب دیا گیا اس اعتراض کا، بِأَنَّهُ يَكْفِي فِي هَذَا كَوْنُهُ سَبَبًا فِي الْجُمْلَةِ، کہ اس مجاز کے اندر بھائی کافی ہے اس کا سبب ہونا فی الجملہ، یہ مجموعے اعتبار سے بھائی وہ جو سبب ہے اس کو کیا ہونا چاہیے مجموعے اعتبار سے، کیا ہونا چاہیے سبب ہونا چاہیے، لا کونہ سبباً علی وجہ مخصوص بہ، نہ کہ ایسے طریقے پر سبب ہو جو کہ اسی کے ساتھ خاص ہو، مولانا اسی کے ساتھ مخصوص ہو۔ یعنی حاصل جواب یہ مولانا کہ بھئی عتاق جو ہے وہ سبب ہے زوال ملک متعہ کا، عتاق کیا ہے، ہاں بس جب یہ بات ثابت ہو گئی بھائی کسی مجموعی اعتبار سے اس کو سبب ہونا چاہیے، اور عتاق سبب ہے کس چیز کا، زوال ملک، اگرچہ وہ مخصوص زوال ملک متاع جو نکاح کے ذریعے حاصل ہوا تھا اس کے زوال کے لیے تو یہ سبب نہیں، لیکن مجموعی اعتبار سے یہ کیا ہے زوال ملک متاع کا سبب ہے، چاہے وہ ملک یمین کے طریقے پر کیوں نہ ہو، لیکن سبب تو ہو گیا، یعنی یہ زوال ملک متاع کا جب سبب ہو گیا تو بس اس کا استعارہ صحیح ہے۔ اسی طرح بیع جو ہے وہ سبب ہے کس چیز کا، ثبوت ملک متاع کا، اگرچہ وہ ملک یمین کے طریقے پر ہے لیکن مجموعہ اعتبار سے کیا ہوا وہ سبب ہوا کس چیز کا، ثبوت ملک متاع کا، بس یہ کافی ہے، جب وہ مجموعی اعتبار سے سبب ہے تو لہذا اب اس کا استعارہ بھی اس کے لیے صحیح ہے، اگرچہ اس مخصوص طریقے پر نہیں ہے، یعنی جو نکاح کے طریقے پر ہے وہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود مجموعی اعتبار سے جب یہ سبب ہے ثبوت ملک متاع کے لیے تو اس کا استعارہ بھی کیا ہے ملک متاع کے ثبوت کے لیے صحیح ہے مانا۔ چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام۔